الحمدللہ پیک تک آ گئی ہوں، بس ہیو ٹو ریچ ٹو مائی ٹارگیٹ. میرا نام سمر خان ہے اور میرا تعلق لوور دیر سے ہے. میں پہلی خاتون ہوں جس نے دنیا کے تیسرے بڑے گلیشیئر پہ سائیکلنگ کی ہے. او گاڈ، سپورٹس میں نے تقریباً 3-4 سال پہلے اسٹارٹ کیا. میرے پاس پراپر اکوپمنٹ وغیرہ بھی نہیں تھا. دوسرا یہ بھی تھا کہ لوگ کیا کہیں گے اگر میں روڈ پہ سائیکل چلاؤں گی. اسلام آباد سے 13-14 دن میں نے سائیکلنگ کی اور میں شگر پہنچی. گلیشیئر پہ لسی ملنا بہت بڑی نعمت ہے. ٹریک واقعی بہت چیلنجنگ تھا کیونکہ پراپر کوئی رستہ نہیں بنا ہوتا، کریویسز ہوتے ہیں، لینڈ سلائڈنگز ہوتی ہیں اور ٹیمپریچر بہت کم ہوتا ہے، -10-8 تو وہاں پہ نارمل ہوتا ہے. 8 گھنٹے ٹریک کے بعد یہ 3-4 دن کی ہم نے ٹریکنگ کی ہے. ہمارے پاس اپنا فوڈ، اکوپمنٹ، فیول اور سائیکل بھی تھی. اور پھر مجھے ایک ایسا پیچ ملا جس پہ میں سائیکل چلا سکوں، تو میں نے اپنی سائیکل اسمبل کی اور میں نے وہاں پہ رائڈ کرنا شروع کیا. اس کے بعد مجھے موقع ملا کہ میں پاکستان کو انٹرنیشنلی ریپرزینٹ کروں ایکشن اسپورٹس میں، اور روف آف افریقہ کلیمنجارو کے اوپر سائیکلنگ اٹمپٹ کی. میرے فیملی کا خوف نکل گیا دل سے کہ ناؤ دینو کہ اب ایسی کسی ایکسپیڈیشن پہ بھی جائے گی تو یہ سنبھال لے گی خود کو بھی اور حالات کو بھی. اور بلکہ اب تو بہت فخر محسوس کرتے ہیں کہ ہماری بیٹی کچھ ایسا پازیٹیو کام کر رہی ہے جس سے وہ اپنے معاشرے کے لیے بھی کام کر رہی ہے اور ملک کا نام بھی باہر بہتر بنا رہی ہے.